نوجوانوں سے دستور کا واقعہ اس طرح متائے نمیدان نہیں آیا کرو کہ جوانا دو مجھے
سے میل تک میں چار خریدا تھا بغیر
ایک کربلا کو
سیدہ نے اتنی جلدی نہ کر آپ کے راستے پہلے میری آنکھ دیر کر پیچھے شام ہو جائے ابا دیا جا شبیہ نے سوڑیا نے دیا جے میرا وہاں پر بولے سجاد پاس لے کیا جی سجاد شمر تو پوچھ دے بندیا روما کوئی غلط دا کے لیے پڑا بڑا بڑا دارے ماں سجاد پاس لے کیا جا وقت بولے تو پھر آنکھ ایک بیر دیا نہ دے جا جا کے تو کی جڑی بیر ہوں ایک بیر نہ بدلی ایک جاری در قبر تو نہیں ہوتی آنکھ ایک بیر دی جاؤ دنیا دسا میں دے رکی رکی رو میری پڑھائی کو گئی سیدہ جگہ نبیہ تو آن گیا میں ساری کائنات تو آن گیا جیرے دیلا بھی ہو بی بی آدھی میں دے دیلا دے میں کھولے والا دنال زکری حتان دنال اچھا ہے گر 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 لوگو میں غریب دی بھائنا میرے مولا دیوا رہی دیر گیا کتنے غریب ہو گیا دیرہ غریب دی جلدی میں جلدی ایک بات بابا کے لوگا سے نچا چا Oh, dude.